अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सगर माया फौजे एजाज सबका पेरा हेडलाइन। मई में बर्फबारी और हुकूमत नाकस रिथाबंदी इंसानी सानिये के जन्म दिनों। हजारे सयाह बर्फबारी में फांसी पया। बर्फबारी में फाटल केतरा ही खानदान गाड़ियों में फोत थियण जा इतलाउ। लखे सयाहन जो हजारे गाड़ियों फांसी पयो। मकामी मानन वडे पैमाने ते फोतगिन जो खदशो जाहिर कर छो। हुकूमत एक फोतगिन की तस्दीक कर छी। शदीद बर्फबारी सबब गाड़ियों में हीटिंग सिस्टम सबब गैस भरजण और गाड़ियों मथा वण किरण सबब फोतगिन जा इतलाउ। फाथल मान की मदद लाए फौज जा प्लेटून घुराया व्या। सयाहन जो चवण है तो बारन जो खीर और दवाओं भी खत्म थी व्यू। हुकूमत मदद करे। मरीम में सेर लाए वेल इस्लामाबाद के एक ही खानदान जा सत मानू फोत। जरियन मौजूद इस्लामाबाद के एएसआई नवीद इकबाल जो कुटुंब सेर लाए मरी वो। शदीद बर्फबारी में फांसी पो। खानदान के मान के गाड़ी में रात गुजारणी पे वही और गाड़ी में पारे की सट न संदे समूरा घर भाती फोत। कौमी जत्था सिविल इंतजामिया सागर की इमदादी कार्रवाई में रुधल है। आईएसपीआर चो है तो मर्कजी शाहरान के खोलने लाए आर्मी इंजीनियरिंग टीम पोतल है। ट्रैफिक में फाथल मानून के खाद खुराक जो सामान दिनों पे वे। फाथल मानून के महफूज जायन दा मुंतकिल करो है। और 19 के दरमियान अमवात हुई है गाड़ियों के अंदर। सयाह मरी की तरफ गए जिससे के एक बहुत बड़ा बुरहान पैदा हुआ। पाक फौज के भी 5 पैदल जो प्लाटून है वो मंगवाई गई हैं और हंगामी बुनियादों पर हमने एफसी और रेंजर्स को भी तलब कर लिया। कोई 1000 गाड़ियां अभी रात की फंसी हुई हैं। खुराक और कंबल ले जाने वाली गाड़ियों को मरी की तरफ जाने की इजाजत दे। गुजरे लिए सुबह ही मरिए के बंद करण घुर्जे। हाँ बिन टिन कलाक में सब क्लियर थी वो। घरों वजीर शेख रशीद दावा चया है उन अब मरी में एतरो रश न थे। मरी में वो हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू कर रहा है। 70 का 80 सैकड़ो रस्ता क्लियर क्या वह 700 गाड़ियों कड़ी वही हैं। लगभग 200 गाड़ियों अना फाथल हैं। गाड़ियों मरी का पंजाब तरफ रवानी कई व्यू हैं। पंजाब सरकार मरी के आफत सटियल करार दे छो। हंगामी हालतू लागू। पंजाब के वे वजीर उस्मान दोस्तदार मरी की सूरत हाल इंतहाई खराब थियण बाद सरकारी रेस्ट हाउस और ऑफिसन के सयाहन लाए खोल और रेस्क्यू जो कम तेज करण जो हुक्म दई छो। उस्मान दोस्तदार इंतजामिया के हिदायतों जारी कदे है तो पैदा थियल सूरत हाल में सयाहन के हर मुमकिन तरीके से रिलीफ दिनों वो। रेस्क्यू ऑपरेशन तेज करण जो हुक्म जारी कदे पंजाब के वे वजीर है तो सयाहन के महफूज हंधन ते मुंतकिल करण लाए समूरा वसीला कत बंदा वन। शहरों का मताने वाले इलाकों जो रुख न करने की अपील कर छी। ट्विटर से जारी कल बयान में वफाकी वजीर फवाद चौधरी है तो मरी और बन मताने वाले इलाकों का मानन जो एक वो हुजूम रवानदवा है। लखे गाड़ियों उन पास वही रू हैं। मकामी इंतजामिया पारा एतरी वही तादाद में मानन के सहूलत दियण नामुमकिन है। जी मू पे घर में आन सेर जो मनसूबो कुछ ढीन लाए मुलतवी कन। Thank you.
زرداری پارہ مری میں سیاح کے فوت تھن تے افسوس جو اظہار لاول بھٹو زرداری چیا ہے تو مری میں افسوسناک سانحے تے سجو ملک سوگ وارا ہے بہتر ہوجے ہا تو سیاحن کے مری کی سنگین صورتحال کا آگاہ کر وجے ہاں تو اڑو حادثوں پیش نہ اچے ہاں ان انتظامیہ کے اپیل کئی تو سیاح کی مدد لائے فوری قدم کیا وجن نااہلی مجرمانی غفلت جو دردناک واقعو ہے اپوزیشن لیڈر مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف ہے تو وفاقی حکومت مری گلیات میں ٹریفک انتظام کرنے کے قابل نہ ہے شہرین کے محفوظ مقام تے پہنچائیں جی کوشش چھو نہ کی گئی انتظامیہ کتنے ستل ہوئی اگوات انتظام چھو نہ کیا ویا سیاح ایڈے وڈے انگ میں ونی رہا ہوا تو حکومت کے چھو خبر نہ پئی حکومت میں 1000 گاڑیوں کے انتظام کی صلاحیت نہ ہے یہ حکومت ہے یا عوام جی قاتل مری میں سیاحن جو فوتگیوں ہیاں راریندر سانیو ہے پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان چویت اگوات وارننگ کا سوائے سیاحن کے داخلہ کی اجازت دینی وئی متا وری برف باری میں اتھل مان کے ریسکیو کرن خوراک دواؤں پہنچائیں بدران بے یارو مددگار چھڈے ویو مری جے عوام کے گزارش ہے تو پانچ بھینرن بھائرن کی مدد کرن شاہ پارا مری میں سیاحن کے موتن کے دکھ جو اظہار برادری شاہ چھو ہے تو مری میں پھاتل مانن کے کڈن لائے بڑے آپریشن کی ضرورت ہے آپریشن دوران ڈاکٹرز اور نرس کی مدد کی ضرورت ہے اللہ پاک پھاتل مانن کے محفوظ فرمائے صوبائی وزیر پیپلز پارٹی اغوان امتیاز شیخ پارا مری میں انسانی سانحے برفباری میں پھاتل مانن کی فوتگی تے افسوس ظاہر کندے وفاقی حکومت کے سانحے جو ذمہ وار قرار دے چھڈیو ہے حکومت کا استعفی جو مطالبہ کرے چھڈیو ہے امتیاز شیخ مری گلیات والے علاقے میں تھل فوتگی میں پنجاب سرکار وفاقی سرکار کی ناکام پابندی جو نتیجو آہن انسانی سانحے جی ذمہ وار وفاقی حکومت فوری طور تے استعفی دے باوجود کاروباری شرح میں اضافہ تھو ہے وزیر اعظم عمران خان ٹویٹ کردے چھو ہے تو معیشت مضبوط تھی رہی ہے نوکرین جا موقع پیدا تھی رہا ہے گزرل 9 مہینوں دوران رجسٹرڈ کاروبارن کے نفے میں 29% واد تھی ہے کھیس امید ہے تو کاروباری ادارہ انہوں جا مالک منافع میں پانچ ملازمن کے بھائی وار بنائی دا سبب گزر 24 کلاکن دوران جنو فوتگی جو تعداد 28962 تھی ویو این سی او سی کے انگن اکھرن موجب 24 کلاکن دوران 46527 ٹیسٹوں کی ویو جن میں کرونا جا 1345 نواں کیس ظاہر تھیا جڑا تو 629 مریضن کی حالت گنتی جوگی ہے ناظم جو تھو قتل کیس میں انہیں مگا بھرائی پولیس حتمی چالان تیار کرے ورتو ناظم جو تھو قتل کیس جو حتمی چالان 10 جنوری تے پیش کرو ویندو پولیس جی تیار کیلا حتمی چالان جی کاپی دھتی ٹی وی نیوز ست کرے ورتی ملیر کوٹ میں جوابدارن پاراں کمان کی درخواست تے بدری ملتوی فیصلو 10 جنوری تے بدھائے ویندو روڈ میں سنگاوتی تکرار جو
بابا پڑھل ایم بی بی ایس جی چوتھے سال جی شاگرد ہیں جو گولی لگل شت وارڈ نمبر ست میں ڈاکٹر اسمت جمیل جو مڑ پوسٹ مارٹم لائے اسپتال منتقل ڈاکٹر اسمت کے والد سیتا روڈ تھانے تے جوابدار شمن سولنگی سندس پٹ فیض سولنگی خلاف کیس داخل کرائیندے جانائے ہو تو دکاندار شمن سولنگی سندس نیانی کے بلیک میل کرے اکاؤنٹ ذریعے پیسہ وٹھ رہا ہے جعلی نکاح نام ٹھہرائے کیس زال کرے بلیک میل کر رہا ہے آسٹریلیا کے اگونے کپتان شین وان پاکستان کے اگونے کپتان سلیم ملک سے رشوت دینے جو الزام بھری چڑھو شین وان چھو ہے تو سلیم ملک 1994 میں ٹیسٹ میچ میں خراب کارکردگی دکھانے تے کھیس لکھے ڈالر جی رشوت جی آچ کئی شین وان پانچ ڈاکیومینٹری میں دعویٰ کیا ہے تو 1994 میں کراچی ٹیسٹ میچ کے چوتھے ڈی سلیم ملک سانس رابطہ کرو کھیس سندس ساتھی ٹم میں کے اسٹمپ کا باہر بال کرائن وکٹ نہ وٹھن 2 ملین ڈالر دینے کی آچ کئی ہوئی